جسم سارا جلائے ہوں اسی کی آگ میں یارو اے سر سارا گوایا ہوں وَمَنْ يَتَوَكَّلَتْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ عَلَايَا ہوں اون سنگ نروار چڑھنے دے جو چیز ادھی ہلایا ہوں حضرات جی نبی پاک جی حدیث آئے تھے حضرت آدم مٹی پانی میں نہ ہے ماں کے نبی ہیں سو محبوب ہوا ذات اول آخر ظاہر باتیں ان حدیث جی عکاسی مالک سائیں چیزل پاک ہن کلام میں کرن فرمائی ہے کون ہمارے حال کا واقف آدم اصل جائے کون ہمارے حال کا واقف آدم اصل جائے وہ ظاہر ذات صفات ہے ساگا جائے ہوں حال علاج ہم مست دیوں
أصدقائي، أو نهاري على كبار.